हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे। तो गाइस, आज का जो मैं वीडियो लेकर के आई हूँ बहुत ही इमोशनल है और ये वीडियो है मौलाना अब्दुल हन्नान सिद्दीकी जी का। इनका वीडियो मैं काफ़ी दिनों के बाद लेके आई हूँ। ये मौलाना जो हैं बहुत ज़्यादा ही रोते हैं और इनके बयानात बहुत ज़्यादा ही इमोशनल और हार्ट टचिंग होते हैं। तो वीडियो का टाइटल है माँ को थप्पड़ मारने वाले का अंजाम। वेरी क्राइंग स्पीच है ये, और वाकई में जो भी अपनी माँ को थप्पड़ मारता है उसका तो बहुत बुरा हाल होता है और होना भी चाहिए, क्योंकि जिस माँ ने उसको जन्म दिया आप उसी को टॉर्चर कर रहे हो तो बिल्कुल अच्छी बात नहीं है। तो आइए चलिए इस वीडियो को सुनते हैं, आखिर इस वीडियो में ऐसा क्या बोलने वाले हैं, वीडियो सुन के पता चलेगा। तो गाइज, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। आइए चलिए इस वीडियो को सुनते हैं। आज का पढ़ा लिखा जवान माँ को भौंकने वाली मशील कहेगा, इसीलिए माँ के कदमों में अल्लाह ने जन्नत को रख दिया है। नबी का सहाबी है, सहाबी रसूल है, अलकमा रजी अल्लाह अन्हु है, बिस्तर पे मरग पे आखिरी सांस से चल रही है। सारे रिश्तेदारों ने कलमा पढ़ाया, जुबान पर नहीं। सय्यदुल अव्वलीन वल आखिरीन, इमामुल अंबिया, महबूबे किबरिया सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए। अलकमा कुल ला इलाहा इल्लल्लाह, कह लगे कमली वाले यहाँ आ रहा ऊपर नहीं आ रहा, क्यों क्या बात है? किसी ने कहा हुजूर इसकी माँ नाराज है। 4 कदम पीछे हट गए, फरमाया अगर माँ नाराज है तो इसको मैं मोहम्मद भी कलमा नहीं पढ़ा सकता हूं। बड़े फखर से कहते हो साडी मां प्यो नाल बनदी कोई नहीं। की होया जदाद सही तकसीम नहीं की थी, डूब मरो जमीन के टुकड़ों पे मां बाप से नाराज होते हो। मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह बैतुल्लाह के सामने बैठे, रात को तहज्जुद का वक्त हुआ, आखिरी रात है, अगले दिन अपने देश में लौट जाना है। तहज्जुद के वक्त 2 फरिश्ते सामने आके बैठ गए। पहला फरिश्ता कहने लगा इस साल कितने लोग हज को आए? दूसरा कहने लगा 4 लाख आदमी हज को आए। कितनों का कबूल हुआ? का सब का कबूल हो गया, और एक का हज उसके मुंह पर मोहर दिया गया है। मालिक बिन दिनार सजदे में पड़ गए, रो के कहने लगे अल्लाह या तो बंदे का नाम बता दे वरना सजदे से सर नहीं उठाऊंगा। अगर नाम नहीं बताएगा क्या पता बदबख्त मैं ही हूं, पता लग जाए, रो रो के तेरे से माफी मांग लूं। सारा दिन गुजर गया, न खाया न पिया न सोए न जागे, रो रो के निडाल हो गए, आंखें सूज गई। मुरीद कहने लगे क्या हुआ? कि बस कुछ नहीं हुआ। रात का वक्त आया, हरम काबा के सामने बैतुल्लाह की दीवारों के सामने बैठ के रोने लग गए। वही वक्त, वही पहर, वही फरिश्ते दोबारा आ गए। पहला कह लगा कितने लोग आए? 4 लाख। कितनों का हुआ? सब का। एक का मुंह पर मार दिया। मालिक बिन दिनार कह लगे ओ खुदा के बंदो, अल्लाह की नूरानी मखलूक मुझे बताओ वो कौन है? मालिक बिन दिनार तू नहीं है, कबीर भी बताओ कौन है? कभी अभी तहज्जुद की अजान होगी, इस दरवाजे से एक आदमी आएगा, नाम अब्दुल रहमान बिन शरान है, चादर यहाँ कंधे पे डाली, इतनी इतनी बड़ी दाढ़ी, आंखें उसकी नीली, लंबा उसका कद है, निशानी उसकी ये है। जब यहाँ से आएगा बैतुल्लाह पे नजर पड़ेगी, इस्तिलाम करेगा और कहेगा लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। हर में काबे में से आवाज आएगी ला लब्बैक, वापिस लौट जा, तेरा मेरे दरबार में आना कबूल कोई नहीं है। मालिक बिन दिनार बैठे देख रहे, आवाज लगी लब्बैक ला लब्बैक। ये क्या हुआ? वो आया और उसने आके सलाम किया लब्बैक, आवाज आई ला लब्बैक। मालिक बिन दिनार के कंधे पे हाथ रखा, मियां इस आवाज को सुना, कंधे पे सर रख के रोने लग गया। क्या लगा तुम तो आज सुन रहे हो, इस आवाज को सुनते सुनते मुझ बदबख्त को 8 साल गुजर गए। 8 साल गुजर गए और तुझे क्या पता अभी थोड़ी देर बाद तहज्जुद का वक्त शुरू होगा, उसकी रहमत पहले आसमान पर आ जाएगी। फरिश्ते तेरे मेरे मोहल्ले में
تیرے میرے دروازے کے کنڈے بجا کے جائیں گے اور کہیں گے اٹھ جا اٹھ جا، سونے کا وقت ختم ہو گیا ہے۔ اور مرغا تمہارے شیرا کوٹ میں ہوگا، یہ مرغا بانگ دیتا ہے، اپنے پروں کو ہلا کے ککڑو کڑو کہتا ہے۔ رب ذوالجلال کی قسم ہے، اللہ بھلا کرے محققین کا، یہ ککڑو کڑو نہیں کہتا بلکہ کہتا قومو قومو ایھا الغافلون، اٹھ جا سونے کا وقت ختم ہو گیا اور سجدوں میں پڑھ کے رونے کا وقت شروع ہو گیا ہے۔ سنا اس آواز کو کہ 8 سال ہو گئے، اتنا پیار ہے بندے سے، لیکن بدبخت کو بیت اللہ کے اندر کھڑا ہے، کہہ رہا جا ابا یہاں سے۔ 8 سال سے مالک بن دینار نے کندھے پہ ہاتھ رکھا، بیٹے اس آواز کو سنا ہے کہ جی 8 سال ہو گئے، کہہ رہا جا۔ مالک بن دینار کا ہاتھ پکڑ کے رونے لگ گیا، کہنے لگا دوسرا در تو بتا دے، میں وہاں چلا جاتا ہوں۔ کہا کب تک؟ کہ جب تک وہ کہے گا نہیں تیرا آنا قبول ہے، میں یہاں سے ہلوں گا نہیں۔ کہنے لگے بتا تو صحیح غلطی تیرے سے کیا ہو گئی؟ جب یہ کہا تو پھوٹ پھوٹ کے رونا شروع کر دیا، کہنے لگا مالک تجھے کیا بتاؤں، میرے سے غلطی کیا ہوئی؟ میں وہ بدبخت آدمی جس نے اپنے ہاتھ سے ماں کے منہ پر تھپڑ مار دیا تھا۔ اتنا سننا تھا، مالک بن دینار بھاگ گئے، دوڑ لگا دی۔ مالک کہاں جا رہا ہے؟ کہ تیرے سے دور بھاگ رہا ہو، خدا نہ کرے تیرے پر جو عذاب آئے کہیں میں بھی اس کی لپیٹ میں نہ آ جاؤں۔ فجر کی نماز ہوئی، وہ روتا ہو باہر نکلا، مالک بن دینار نے ہاتھ پکڑ لیا، کہا ظالم کبھی معافی نہیں مانگی، کہ بڑی مرتبہ کوشش کی، ماں کے سامنے جانے کو جی نہیں کرتا۔ کہاں تیری ماں؟ کہ وہ بھی ہر سال آتی ہے، میں بھی ہر سال آتا ہوں، اس پہ رحمت برستی ہے، ماں کی نافرمانی کی وجہ سے یہاں میرے پہ خدا کی لعنت برستی ہے۔ کہاں ہے؟ اور ایرانیوں کے جو خیمے ہیں اس میں ایک عورت بیٹھی ہوگی، آدھا دوپٹہ سر پہ اور آدھا نیچے ہوگا، ایک آنکھ کھلی ہوگی، قرآن کی تلاوت کر رہی ہوگی، وہی میری ماں۔ نشانی یہ آدھا چہرہ چھپا رکھا ہے۔ مالک بن دینار چلے گئے، ایرانیوں کے خیموں میں دیکھا، بہت پیاری کسی بوڑھی کی قرآن کی تلاوت کی آواز آئی۔ دروازے پہ کھڑے ہو کے کہنے لگے عبد الرحمن بن شران کی اماں، ہائے ٹھنڈا ہو کا بھرا۔ کہنے لگی اس کا نام کیوں لے دیا؟ کہا کیوں؟ کہ جب کا کوئی نام لیتا ہے میری آنکھ میں درد ہونا شروع ہو جاتا۔ مالک بن دینار کہنے لگے اس کے نام اور تیری آنکھ کے درد کا کیا تعلق؟ کہنے لگی خدا تیرا بھلا کرے اندر آ جا، میں وہ بدنصیب ماں ہوں جس کے منہ پر اولاد نے تماچے مارے، کئی مرتبہ ہاتھ اٹھا کر دعا کرنے کو دل کرتی ہوں لیکن میرے منہ سے دعا کا جملہ ہی نہیں نکلتا ہے۔ اس نے تو منہ پر تماچا مارا، تم کبھی روٹی کا تانا دے کے تماچا مارتے ہو، کبھی دوائی کا تانا دے کے تماچا مارتے ہو۔ اماں کہتی پترا ڈاکٹر دے لے جا، سردی کی راتیں کھاس کھاس کے میرا پیشاب نکل جاتا ہے۔ کہتا اماں بچے سنبھالوں یا تجھے سنبھالوں؟ یہ بھی تیری ماں باپ کے منہ پر تماچا ہے۔ بیوی آ کے سناتی ہے یا میں نو رکھ یا اپنی ماں نو رکھے، اللہ اکبر، ماں کو گھورتا ہے، بیوی کے آگے ہاتھ جوڑتا ہے، تو چلی گئی کر گوڑ سنبھال لے گا، تو اس کتی نو پوکڑ دیا کر، 4 دن پوکنا ہے، پھر تو نے گھر میں راج کرنا ہے۔ رب ذوالجلال کی قسم ہے، ماں باپ کے جانے کے بعد گھر قبرستان سے زیادہ بھی ویران ہو جاتے ہیں۔ نہیں یقین آتا آج گھر میں جانا، مجھے ماں کا پیار کسی کمرے میں تلاش کر کے دکھانا، باپ کا پیار کسی کمرے میں تلاش کر کے دکھانا۔ جاؤ جاؤ جاؤ، دنیا کی ساری دولتیں ملے گی، تمہیں ماں باپ کی شفقت والا سایہ کہیں نہیں ملے گا۔ گھر میں چلے جاؤ، بیوی پکڑ کے کہے گی میں نے پرچی صاحب الشرف کی دی تھی، لایا کہ نہیں؟ بیٹی کہے گی میں نے فلاں چیز کی ڈیمانڈ کی تھی، لایا کہ نہیں؟ ایک واحد ماں
جو جس کے منہ میں دانت نہیں ہونٹ ہلا ہلا کے تسبیح پڑھ رہی ہے تجھے پکڑ کے سینے سے لگا کے کہے گی یہ بھی کہتی ہے کچھ لایا یہ بھی کہتی ہے کچھ لایا او میرے بچے مجھے بتا صبح کا گھر سے نکلا کچھ کھایا بھی تھا کہ نہیں کھایا تھا جاؤ جاؤ جا کے دیکھو ایسی مونچھوں کا کیا فائدہ ایسے کاٹل کے جوڑوں کا کیا فائدہ تیری جنت گلیوں میں دھکے کھا رہی ہے جاؤ شیرا کوٹ کے کسی محلے کے گھر میں چلے جانا اور کسی بوڑھی ماں سے پوچھنا تیرے نال پترا دا ورتاؤ کس طرح ہے اللہ کی قسم اگر ماں ٹھنڈا ہو کا برد ہے تو سمجھ لو عرشوں والا رب ناراض ہے اللہ کے نبی نے جھوٹ سے منع کر دیا ذمہ داری سے بات کرو فتویٰ نہ لگانا میں جھوٹ بولوں جہنم میں جاؤں گا آپ جھوٹ بولو جہنم میں جاؤ گے پیر فقیر جھوٹ بولے جہنم میں جائے گی ایک واحد عورت ہے جسے ماں کا وہ جھوٹ بولے تب بھی جنت میں چلی جائے گی پتہ ہے اولاد تانے مار مار کے مار دیتی ہے لیکن کوئی پوچھتا ہے تیرے بچیاں دا کی حال ہے کہتی میری بڑی خدمت کرتے ہیں پہلا جھوٹ میرے بچے اس وقت برکی اندر نہیں اتار دے جب تک میرا پیٹ نہ بھر دے اس کو دیکھ کے دوسری ماں کہتی ہے ارے تو نے اندر تو روٹی اتارتے ہیں پھر اپنا پیٹ بھرتے ہیں تجھے کیا پتا میرا بچہ دفتر سے اٹھ کے گھر آتا ہے پہلے مجھے کھلاتا ہے پھر اپنی اولاد کے منہ میں اتارتا ہے یہ ماں کا دوسرا جھوٹ ہے بچوں کا بھرم رکھنے کے لیے دیکھو ماں جھوٹ بول بول کے جنت میں جا رہی ہے کہنے لگی آنکھ میں درد ہوتا ہے جب اس کے لیے ہاتھ اٹھتے ہیں امام مالک بن دینار نے دیکھا عبد الرحمن کا دیکھ معافی مانگ لے اس نے معاف نہ کیا تو وہ بھی معاف نہیں اماں کا جی میں تیرے بیٹے کا سفارشی ہوں میں نے آج جو دیکھا ہے تو دیکھتی تیرا کلیجہ تڑپ کے باہر نکل آتا اس نے لبیک کہا آواز لا لبیک کی آئی وہ کہہ رہا ہے کہ اگر وہ نہیں کرے گی تو میں بھی نہیں کروں گا کہنے لگی مالک اتنا بے شرم ہے مان ہے تب تجھے بھیجا اور تجھے بھیجا تجھے دیکھ کے معاف کر دوں گی کہ اسے دیکھ کے معاف نہ کرتی خود کیوں نہیں آیا مالک بن دینار نے ماں کھینچی ماں کے سامنے پھینک دیا ماں نے یوں دیکھا اور ہاتھ جوڑ کے کہنے لگا اماں معاف کر دے ادھر ماں نے معاف کرنے کا بیٹے نے معافی مانگی یوں کر کے ماں نے بائیں پلا دی کہنے لگی پہلے آ جاتا 7 سال ہو گئے اس سینے میں اولاد کے عشق کی آگ جل رہی ہے ایک مرتبہ آتا ایسے سینے سے لگا کے ٹھنڈ پہنچاتی رب ذوالجلال کی قسم ہے جہنم کی آگ میرے سینے کی ٹھنڈ سے ٹھنڈی ہو جاتی جب اتنا کہنا شروع کیا آنکھ پہ ہاتھ رکھ لیا مالک بن دینار کہنے لگے کیا بات ہے کہنے لگے آنکھ میں درد ہو گیا کتنی دیر سے کہہ رہی ہے اولاد کی بات کرتا ہوں آنکھ میں درد کیا بات ہے یوں کر کے کپڑا ہٹایا آنکھ کا ڈیلا نہیں تھا کہنے لگی اتنی زور سے تھپڑ مارا کہ آنکھ بھی نکل کے باہر آ گئی تھی اب تو معاف کر دے ماں کی عادت ہوتی ہے بوڑھا بھی بیٹا گھر چلا جائے ماں سینے سے لگاتی ہے میرا پترا میرا جی میرا جان میرے صدقے یوں کر کے ہاتھ پھیرتی ہے مالک بن دینار کی ماں نے ہاتھ پھیرا عبد الرحمن بن شرال کی ماں نے ہاتھ پھیرا سر سے ہاتھ پھیرا کندھے پر بازو پر آئی ایک ہاتھ تو نظر آیا دوسرا بازو ہاتھ نظر نہیں آیا چیخ مار کے کہنے لگی کوک سے گود میں لائی تھی ہاتھ بازو سلامت ہے اور بچے بازو کہاں چلا گیا رو کے کہنے لگے اماں جس دن تجھے تھپڑ مارا تھا
टोके के नीचे हाथ रख के हाथ ही काट दिया था, बाजू काट दिया था कि जो हाथ तमाचा बन के माँ के मुंह पर लगे, क़यामत के दिन वो हाथ अल्लाह को कैसे दिखाऊंगा। सीने से लगाया, अल्लाह अकबर। माँ रो रही है, माँ माफ कर करके रो रही है, बच्चा माफी मांग मांग के रो रहा है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। उधर अर्श अजीम से ऐलान हुआ, इधर माँ ने माफ कर दिया, उधर रब्बे कायनात ने माफ कर दिया। और इसको कह दो माँ ने माफ कर दिया, इसके सदके में इस साल का हज भी कबूल कर लिया और पिछले 7 साल के हजों को भी अल्लाह ने कबूल फरमा लिया। हम अपने पेरेंट्स को, अपनी माँ को बातों से ही उल्टा सीधा सुनाएंगे, वो थप्पड़ के समान नहीं होता, कभी ऐसा नहीं करना चाहिए। उनका दिल भी बहुत ही मोम की तरह होता है। तो गाइस, अपने पेरेंट्स को इतना प्यार दो कि उनको ये एहसास ही ना हो कि हमारे पास हमारी औलाद नहीं है। अगर आपसे कोई गलती हो जाती है तो अपने माँ से जीते जी उस गुनाह की माफ़ी मांग लो, क्योंकि माँ का दिल बहुत बड़ा होता है, वो अपने बच्चों को हर उसमें माफ़ कर देती है। लेकिन आजकल का जो दौर ऐसा आ रहा है बहुत ही गलत है। कम से कम इंसान अपने जीते जी अपनी गलतियों की माफ़ी मांग ले, अपने माँ से कभी बदतमीजी से बात ना करे। माँ के कदमों के तले जन्नत होती है, लोग कहते हैं, वाकई में सही कहते हैं। अगर आप थके हारे भी आएंगे तो माँ एक पैर पर खड़ी रहती है, क्यों मेरा बच्चा आया है, मुझे उसके लिए खाना देना है, पानी देना है, उसे बातें करनी है, पूछना है दिन भर क्या हुआ। एक माँ ही ऐसी होती है जो सब कुछ करती है। माँ के बगैर तो दुनिया में कुछ भी नहीं है। वाकई में बयान बहुत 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 ही ज़्यादा खूबसूरत था, बहुत ही इमोशनल था। और ये वीडियो लिया है मैंने SY नॉलेज चैनल से। तो गाइज़, मुझे ना इसकी स्पेलिंग पढ़ने में थोड़ी मिस्टेक हो रही है, तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक, वीडियो का चैनल का नाम डाल दूँगी, तो आप पढ़ लीजिएगा। तो गाइज़, अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आई हो, इस वीडियो में ऐसा क्या है जो आपको ज़्यादा पसंद आया हो, तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अपने माँ से बहुत मोहब्बत कीजिए, उनको इतना प्यार दीजिए कि उनको किसी चीज़ की कमी ही ना महसूस हो। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।